إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال سبحانه وتعالى في موضع آخر: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. وقال سبحانه وتعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجد في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. هر قسم کی تعریفات حمد و ثنا بڑائی بزرگی عظمت و کبریائی بیان کرنے لائق و زیبا ہے اس خالق کائنات و مالک ارض و سما کے لیے جس نے ہم بنی نو انسانوں کی تخلیق فرمائی ہے. بعدہ درود و سلام نازل ہوں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہیں بھیج کر اللہ تبارک و تعالی نے امت اسلامیہ پر بڑا احسان فرمایا ہے، احسان عظیم کیا ہے. حضرات، آج میں جس موضوع پر گفتگو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ ہے سنت رسول کی اہمیت شریعت کے آئینے میں. قبل اس کے کہ میں اپنے موضوع کو چھیڑوں اور بیان کروں، ایک دو باتیں آپ سماعت فرما لیں. خصوصاً جمعہ کے دن احتبا کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے. احتبا جانتے ہیں کہ نہیں؟ پتھنا مار کر، گوٹ مار کر دونوں پیر کھڑا کر دیا جائے اور سورین کے بل اس طرح بیٹھا جائے کہ اگر اندر کچھ نہ ہو تو پورا شرمگاہ واضح ہو جائے. اس طرح بیٹھنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. ایک تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت ہے، دوسرا یہ کہ یہ ادب کی بھی مخالفت، پرہیز کرنا چاہیے. دوسری بات،
اسی سے متعلق ہے ٹیک لگا کر بیٹھنا. ٹیک لگا کر بیٹھیں گے نیند آئے گی. اور علماء اکرام کا کہنا ہے یہ پورا خطبہ عبادت میں شامل ہے. تو جس طرح عبادت میں خشوع اور خضوع مطلوب ہے اسی طرح خطبہ سننے میں بھی خشوع اور خضوع مطلوب ہے. پورے اطمینان، پورے نشید، پوری فراغت حضور قلب کے ساتھ خطبہ سماعت کیا جائے، یہ عبادت. ان دو تین باتوں کو آپ ذہن میں رکھیں. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن کریم سے مختلف جگہ سے مختلف آیات کریمہ کی تلاوت کی ہے، اور انہی مطلوعہ آیات کی روشنی میں انشاءاللہ العزیز حتی المقدور میں کوشش کروں گا سنت رسول کی اہمیت شریعت کے آئینے میں کیا ہے اس کی وضاحت کرنے کی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے، بار الہ مجھے کتاب و سنت کی روشنی میں آپ تک باتیں پہنچانے اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین. نگاہ حقیقت اور چشم بصیرت سے آپ دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ قرآن کریم اور سنت نبویہ علی صاحبہ الصلاۃ والتسلیم دراصل ایک ہی چراغ کے دو پرتو ہیں اور ایک ہی حقیقت کے دو نام. چراغ ایک ہے اور پرتو لو جس کو بولتے ہیں دو ہے. حقیقت ایک ہے اور نام دو ہے، اور انہی دونوں کو کتاب اور حکمت سے تعبیر کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کے اندر مختلف مقامات پر اس کا تذکرہ فرمایا. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 151 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اور اسی طرح ہم نے تمہارے درمیان، تمہارے اندر، تم ہی میں سے ایک پیغمبر بھیجا، ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتنا، جو تمہارے اوپر ہماری آیات کی تلاوت کرتے ہیں، ہماری آیتوں کو پڑھ پڑھ کر سناتے ہیں، وَيُزَكِّيكُمْ اور تمہارے نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں، تمہارے نفسوں کو پاک کرتے ہیں، صاف کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور تمہیں کتاب سکھاتے ہیں اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. ایک ایک بات کو آپ غور سے سنیے. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ اور وہ چیزیں تمہیں سکھاتے ہیں جنہیں تمہیں معلوم نہیں، جنہیں تم جانتے نہیں تھے. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران کے اندر فرمایا 164 نمبر کی آیت، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کو دنیا انسانیت کے لیے احسان عظیم قرار دیتے ہوئے فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، البتہ تحقیق کی اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کے اوپر، مومنوں کے اوپر احسان کیا، اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، کہ ان میں، انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث فرمایا، ایک رسول کو بھیج دیا. اور رسول کا کام کیا ہے یتلو علیہم آیات، وہ اللہ تبارک و تعالی کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھ کر سناتے ہیں، ویزکیہم اور نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ اور کتاب کی تعلیم دیتے ہیں اور حکمت سکھاتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اس سے پہلے لوگ کھلی گمراہیوں کے اندر تھے. سورہ جمعہ پر یہ 2 نمبر کی آیت، اللہ تبارک و تعالی نے بے عینہ یہی بات وہاں بیان فرمائی،
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وہ ذات ہے جس نے ان پڑھوں میں سے ایک ان پڑھ رسول نبی کو بھیجا جو اللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، لوگوں کے نفوس کا تزکیہ کرتے ہیں، انہیں کتاب سکھاتے ہیں، حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ لوگ اس سے پہلے کھلی گمراہی کے اندر تھے. اور یاد کیجیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، یہ وہ ہستی، یہ وہ شخصیت، یہ وہ نبی اور یہ وہ پیغمبر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہوں چیزوں سے آزمایا، امتحان لیا. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمایا. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، آزمائش کی بھٹی میں چڑھایا، امتحان لیا. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اس آزمائشات کے اندر پورے اترے، 100 بٹا 100 نمبر حاصل کر لیے، تو ظاہر بات ہے جب کوئی کامیابی حاصل کرتا ہے تو انعام بھی دیا جاتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ابراہیم میں تجھے کچھ دینا چاہتا ہوں، بتا تجھے کیا چاہیے. ہم اور آپ ہوتے تو سوچئے ذرا، ہم کیا مانگتے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ رب العالمین کے سامنے ہم کیا مطالبہ رکھتے، ہم کیا طلب کرتے، ہم اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن ابراہیم خلیل اللہ بھی تھے تو ایسے انہوں نے مانگا، تو ایسی چیز مانگا اللہ اکبر کہ رہتی دنیا میں ایسی مثال نہیں ملتی. انہوں نے ہاتھ پھیلا دیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں، کہنے لگے ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. سورہ بقرہ 129 نمبر کی آیت. مانگا ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ پھیلا کر، دامن پسار کر، اے ہمارے پروردگار اگر تو دینا چاہتا ہے تو یہ دے دے. کیا مانگا؟ اللہ میرے پروردگار، میرے مالک و مولا، تو انہی میں سے ایک ایسا نبی بھیج دے، ایسا رسول بھیج دے جو تیری آیات کی تلاوت کرے اور لوگوں کو کتاب سکھائے، حکمت کی تعلیم دے، ان کے نفوس کا تزکیہ کرے. انک انت العزیز الحکیم، پروردگار تو ہی غالب، تو ہی زبردست، تو ہی طاقت والا، تو ہی حکمت والا، اللہ تو عزیز ہے، حکیم ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے مانگا اللہ تبارک و تعالیٰ سے، تو آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانگا. نہ دولت مانگی، نہ زمین و جائیداد مانگی، نہ ثروت مانگی، نہ مال مانگا، نہ منال مانگا، نہ جاہ و حشمت مانگی، نہ شان و شوکت مانگی، نہ سلطنت بادشاہت مانگی، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگا ابراہیم علیہ السلام نے، تو آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانگا. قرآن کریم الٹ کر دیکھیں گے تو آپ کو بے شمار ایسی آیات ملیں گی، اسی انہی آیات کریمہ سے ملتی جلتی. ان تمام آیات کریمہ کے اندر غور کرنے سے، فکر کرنے سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر آپ کے اوپر ذمہ داری ڈالی، آپ کو منصب عطا فرمایا. تو جو ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اوپر ڈالی اور جو منصب اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا، وہ منصب یہ تھا کہ آپ لوگوں کو کتاب کی تعلیم دیں، آپ اللہ کی آیات کی تلاوت کریں، پڑھیں، آپ لوگوں کو حکمت سکھائیں، آپ لوگوں کے نفوس کا تزکیہ کریں، انہیں بدعات و خرافات، کفر و شرک کے گندگیوں سے نکال کر توحید کے عمدہ، صاف، شفاف پانی سے صاف کریں، پاک کریں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد منصبی تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر ڈالی تھی. اس سے پتا یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف معلم بنایا تھا، مزکی بنایا تھا، مربی بنایا تھا، اور دوسری طرف اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور پیغمبر بنایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کریم کے مجمل احکامات کی تصریح کرتے تھے، تفسیر کرتے تھے، توضیح کرتے تھے اور تبیین کرتے تھے۔ یہ بھی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈالی کہ جو کتاب آپ کے اوپر نازل کی جا رہی ہے، پہلے تو آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کتاب کیا چیز ہے، ایمان کیا چیز ہے، لیکن اب جو کتاب آپ کے اوپر نازل کی جا رہی ہے، اس کتاب کا لوگوں تک پہنچانا، اس کتاب کو پڑھانا، سمجھانا، اسے بیان کرنا، اس کے احکامات کو واضح کرنا، اس کی توضیح و تبیین کرنا، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ذمہ داری عطا فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ رب العالمین کے آیات کی توضیح، تبیین، تشریح اپنے الفاظ میں کیے ہیں، انہی کو حکمت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور اصطلاح شرع میں اسی حکمت کو سنت کہا جاتا ہے، اسی حکمت کو سنت کہا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو مفسر بنایا تھا، مبین بنایا تھا، اور یہ منصب عطا فرمایا تھا کہ آپ قرآن کریم کے احکامات کی تبیین کریں، تشریح کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 44 کے اندر، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اے نبی، ہم نے آپ کی طرف ذکر کو نازل فرمایا، ذکر سے مراد قرآن، کتاب، مصحف، ذکر کو نازل فرمایا تاکہ جو ارشادات لوگوں کے لیے نازل ہوئے ہیں ان ارشادات کی آپ تشریح کر دیں، تبیین کر دیں، توضیح کر دیں، تفسیر کر دیں۔ لعلہم یتفکرون، تاکہ لوگ غور کریں، فکر کریں، تدبر کریں، تفکر کریں، غور و فکر کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے 64 نمبر کی آیت، اسی سورہ کی 64 نمبر کی آیت کے اندر فرمایا، وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيَّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِمْ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ہم نے آپ کے اوپر کتاب نازل فرمائی، کیوں؟ تاکہ جن امور میں، جن معاملات میں لوگوں کے درمیان اختلاف ہے، ان معاملات کی آپ وضاحت کر دیں، فیصلہ کر دیں۔ اور یہ کتاب ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے، لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ، ایمان والے لوگوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے۔ غور کرنے کی بات ہے میرے بھائی اور دوست بزرگو، جو کتاب ہمارے گھروں کے اندر موجود رہتی ہے، ہمیشہ رہتی ہے، جس کتاب کی ہم بڑی ہی تعظیم کرتے ہیں، بڑی ہی ادب اور احترام سے پیش آتے ہیں، جس کتاب کی ہم تلاوت کرتے ہیں، اس کتاب کو اللہ تبارک و تعالی نے صرف مصحف ہی کے اندر محدود نہیں رکھا، بلکہ اہل ایمان کے لیے اس کتاب کو ہدایت قرار دیا اور رحمت قرار دیا۔ پتہ یہ چلا اس کتاب کے ذریعے سب سے زیادہ جسے ہدایت ملے گی، رہنمائی جو حاصل کریں گے، وہ اہل ایمان ہوں گے، اور یہ کتاب سب سے زیادہ جس کے لیے والے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو لے لیجئے، وہ لوگ اس کتاب کو ماننے والے تھے اور اس کتاب کو قانون اور ماخذ قانون حیثیت دے کر اس کتاب کے مطابق زندگی گزارنے والے تھے، یہ صحابہ کرام۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جن امور کے اندر ان لوگوں کا اختلاف ہے، ان امور میں فیصلہ فرما دیں، ڈیسائیڈ کر دیں، آپ وضاحت فرما دیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی فیصلہ فرما دے۔ ایک بات آپ نوٹ کر لیجئے،
فیصلہ فرما دے شجر بینہم ثم لا یجد فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلم تسلیما. اپنی ذات اپنی کبریائی کی قسم کھا کر اللہ کہہ رہا ہے, ذرا غور سے سنیے گا میرے بھائی اور دوست بزرگوں, آج کتنے ایسے مسلمان ہیں جو اس آیت کریمہ کی روح سے دین اسلام سے نکل جانے والے ہیں. کتنے ایسے مسلمان ہیں, ویسے مت بیٹھی. اللہ تبارک و تعالی نے کیا فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ فیصلے کو بلا چوچرا تسلیم نہ کرنے والا ایمان میں نہیں. قسم کھا کر کہا اللہ رب العالمین نے, فلا وربک لا یؤمنون, قسم ہے تیرے پروردگار کی یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ کو اپنا حکم نہ منا لیں, جز تسلیم نہ کر لیں, اور جو فیصلہ آپ ان کے لیے کر دیں ان فیصلوں کو بصدر صدر اور بلا چوچرا تسلیم نہ کر لیں, اور تسلیم کرنے میں اپنے دل کے اندر تنگی محسوس نہ کریں, تب تک یہ مومن ہو ہی نہیں سکتے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے, یہ اللہ کا قانون ہے, یہ اللہ کا فرمان ہے, یہ اللہ کا ارشاد ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں. اللہ کا ہر فرمان, اللہ کا ہر ارشاد ہر طرح کے شک اور شبہ سے بالکل بری ہے, ہر طرح کے شک و شبہ سے بالکل بالا تر ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ. آج ہم مسلمانوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو کتنا مانا, کتنی اہمیت دی, ہم تھوڑا اپنے معاشرے کے اندر نظر دوڑا کر دیکھ لیں. معاملہ گڑبڑ ہو جاتا, ہمارا نیا جو ہے ڈوبنے لگتا جب ہم جھانک کر دیکھتے ہیں اپنے اندر, خود کے اندر, مسلمانوں کے اندر, مسلم معاشرے کے اندر. معمولی معمولی چیز, ایک مثال میں دے دوں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے, پاجامہ یا لنگی ٹکنے سے نیچے لٹکانا, اسلام کا فیصلہ کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ کیا ہے اس سلسلے میں آپ لوگوں کو پتا ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فیصلہ فرمایا, لنگی یا پاجامہ یا جینس پینٹ کو ٹکنے سے نیچے لٹکانے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ کیا ہے, پتا ہے کہ نہیں؟ مسلمانوں, آپ نے مانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فیصلے کو, مانا, دل کے گہرائی سے تسلیم کیا. اگر کیا تو الحمدللہ, اگر نہیں کیا ہے تو رب کا یہ فرمان سن لیجئے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. مومن نہیں, دائرہ ہے ایمان کا, اس دائرے کے اندر اب تک مکمل طور پر نہیں آئے ہیں, اور جب تک مکمل طور پر اس دائرے کے اندر نہیں آ جاتے تب تک نجات ناممکن ہے. یہ لکھ لیجئے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اس ایمان کے دائرے میں مکمل طور پر داخل تھے, ذرا بھی کوئی بھی چیز باہر نہیں تھی, نہ دامن باہر تھا, نہ ہی بدن کا کوئی حصہ باہر تھا, نہ معاملات میں سے کوئی چیز باہر تھی, مکمل طور پر اس دائرے کے اندر داخل تھے. آج ہم مسلمان مکمل طور پر داخل کہاں ہیں؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو, ایمان لایا ہے ٹھیک ہے, بہت اچھی بات, لیکن سن, ایمان لانے کے باوجود تم مکمل طور پر اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ. کیا پتا چلا, ایمان ایک آدمی لاتا ہے پھر بھی اسے مکمل طور پر مومن نہیں کہا جا سکتا, جب تک وہ اسلام کے اندر پورا پورا داخل نہ ہو جائے, اسلام کی تعلیمات, اسلام کی احکامات, اسلام کی ہدایات, اللہ اور اس کے رسول کے فرامین اور ارشادات کو مکمل طور پر تسلیم نہ کر لے, من لے, اپنی زندگی پر نافذ نہ کر لے, تب تک وہ مومن کامل نہیں کہلا سکتا. یہ فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اسے پتا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو دل و جان سے تسلیم کر لینا ایمان ہے,
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے اعراض و روگردانی کرنا ایمان کے خلاف کفر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا اور جن لوگوں نے مانگا مانا، آپ کے فیصلے کو تسلیم کیا، دل کی گہرائیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو مزدہ دے دیا۔ اسی دنیا کے اندر غور کیجیے، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 51 پڑھی، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسول لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، انما کان قول المؤمنین جزی نیست، اہل ایمان تو وہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور رسول کی طرف بلایا جائے، دعو الى اللہ ورسولی، تو اہل ایمان کا قول کیا ہوتا ہے؟ جب اللہ کی طرف بلایا جائے، رسول کی طرف بلایا جائے، لیحکم بینہم، تاکہ رسول وقت کا پیغمبر ان کے درمیان فیصلہ فرما دیں، تو ان کا قول کیا ہوتا ہے؟ ہم نے سنا اور انکار کیا، ہم نے سنا اور چل دیے، یہ ہوتا ہے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ ان کا قول یہ ہوتا، ان یقولوا سمعنا واطعنا، یہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا، فرما برداری کی۔ فرما برداری کا سوا ہمارے درمیان کہاں ہے میرے بھائیو؟ کہاں ہے فرما برداری کا سوا؟ سوائے فرما برداری میں ہم پیچھے ہیں۔ ان کا قول یہ ہوتا کہ ہم نے سنا اور ہم نے فرما برداری کی، سر طاعت کو خم کر دیا۔ اللہ کہتا ہے وہ اولئک هم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں، یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں، یہی لوگ نجات والے ہیں۔ اللہ نے اسی دھرتی پر، اسی زمین پر ان لوگوں کو کامیاب قرار دے دیا جب انہوں نے کہا ہم نے مان لیا اور ہم نے فرما برداری کی، دل و جان سے تسلیم کر لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 36 کے اندر فرمایا، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سنیے مسلمانوں، اللہ رب العالمین کیا فرما رہا ہے؟ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة، کسی مومن مرد کے لیے اور کسی مومنہ عورت کے لیے لائق نہیں، جائز نہیں، حلال نہیں کہ جس کام میں اللہ اور اس کا رسول فیصلہ صادر فرما دیں وہ بھی اختیار سمجھیں۔ آج کتنے ایسے مسلمان ہیں، مرد ہیں، عورتیں ہیں، جو اختیار سمجھتے، اللہ کا کی طرف سے فیصلہ کر دیا گیا یہ ہے بھائی قرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے فیصلہ کر دیا گیا یہ ہے بھائی حدیث رسول، حدیث صحیح۔ آپ کے درمیان یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یہ رسول کا فیصلہ ہے۔ اب یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے پر راضی نہ ہو کر اپنے آپ کو مختار بنا لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے بھائی، اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ رہنے دیجئے تو فلا فلا لوگوں کے لیے، ہم سب اس کے اوپر قائم نہیں رہ سکتے، چل نہیں سکتے، ہمارے لیے دل اور دماغ کے اندر بات آئی، آپ کا نام ایمان کے دائرے سے کاٹ دیا گیا۔ تو ایک طرف یہ فیصلہ، دوسری طرف لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہ میرا رہنا، یہ میری بات، یہ میرے فلاں بات۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لائق اور جائز نہیں کہ اللہ اور اس کے رسول فیصلہ فرما دیں، یہ بھی اختیار سمجھے کہ ہمیں بھی اختیار ہے، ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں، ہم بھی کچھ بول سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، رسول کی نافرمانی کرتا ہے، فقد ضل ضلالا مبینا، وہ کھلی گمراہی میں جا پڑتا ہے، ایسا آدمی گمراہی میں ہے، حق پر نہیں ہے۔
آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ٹھکرا رہے ہیں، اپنے پیروں تلے رود رہے ہیں؟ اسی کا نتیجہ تو یہ ہے کہ آج ہم رودے جا رہے ہیں. جن لوگوں نے کہا تھا آمنا، یا اللہ ہم نے ایمان لایا، آمنا کہنے کے بعد اب یہی لوگ اللہ کے فیصلے کو روند رہے ہیں، ٹھکرا رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ سر کے اوپر بٹھائے گا، پیشانی پر بوسہ لے گا کہ بڑے اچھے لوگ ہیں، انہوں نے کہا کہ ہاں ہم ایمان لائے، اور پھر سارے کے سارے لوگ پیچھے پلٹ گئے، تو آئیے ہمارے سر کے اوپر بیٹھ جا. ایسا کرے گا نہیں، ڈھکیل دے گا پروردگار عالم، ظالم بادشاہ کو متعین کر دے گا، جو طرح طرح کی اذیتیں دیتا رہے گا، ستاتا رہے گا، مارتا رہے گا، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا رہے گا. آج مسلمان پس رہے ہیں کہ نہیں، پس رہے ہیں کہ نہیں؟ سبب یہی ہے، وجہ یہی. بہرحال بات دوسری طرف جا رہی ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ماننے والا مومن اور کامیاب، اور اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ٹھکرانے والا مومن نہیں، ایمان کے دائرے سے نکل جانے والا اور گمراہ ہے، ناکام ہے، نامراد ہے. تو میرے بھائی اور دوست بزرگو، ان تمام آیات کریمہ کے اندر ہم غور کریں تو معلوم ہوگا کہ ایک مسلمان کی زندگی، ایک مسلمان کی پوری زندگی بندھی ہوئی ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی تعلیمات کی ڈوری سے. ایک مسلمان کی زندگی ایک قلعہ کے اندر بند ہے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا قلعہ اس کے اندر بند ہے. اب وہ وہی کرے گا جو کتاب اللہ سے صادر ہوگا، سنت رسول اللہ سے صادر ہوگا. اور یہ بات بھی یاد رکھیے، کتاب اللہ کے احکامات جس طرح واجب الاتباع ہے، اسی طرح سنت رسول اللہ کی احکامات واجب الاتباع ہے. جس طرح اللہ کی کتاب منزل من اللہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ صحیحہ منزل من اللہ ہے. احکامات میں دونوں کی اتباع برابر، ایسا نہیں ہے کہ یہ کتاب اللہ ہے اور یہ سنت رسول اللہ ہے، اس کو اہمیت زیادہ دی جائے، اس کو کم دی جائے، ایسا نہیں، برابر احکامات کی تعمیل بجا لانے میں برابر ہیں دونوں. کیوں؟ اس لیے کہ دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوا ہے. سورہ نساء پڑھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، چار نمبر کی سورہ 113 نمبر کی آیت. کیا فرمایا؟ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی طرف کتاب کو نازل کیا ہے، وَالْحِكْمَةَ اور حکمت کو نازل فرمایا ہے، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور وہ چیزیں آپ کو سکھلایا ہے جو آپ جانتے نہیں تھے. اس سے پتا یہ چلا کہ کتاب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، اور حکمت جسے سنت کہا جاتا ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے. حسان بن عطیہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا آسمان میں رہنے والا پیغمبر، آسمان میں رہنے والا پیغمبر کون؟ جبریل علیہ السلام. جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سنت ویسے ہی لے کر آتے تھے جیسے قرآن لے کر آتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنت ویسے ہی سکھایا کرتے تھے جیسے قرآن سکھایا کرتے تھے. اسے یہ پتا چلا کہ جس طرح قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے، اسی طرح یہ سنت رسول بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ فرمایا الکتاب والحکمہ، الکتاب والحکمہ، الکتاب والحکمہ، جگہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا.
واقعہ رکھیں. لوگ ایسے بھی ہیں حدیث میں سے جو ہیں دونوں ایک ہی چیز ہے, کتاب ہی کو حکمت قرار دیا, کتاب ہی حکمت. تو کتاب کی تفسیر کر دی گئی ہے, دونوں ایک چیز کہ اللہ نے آپ کی طرف کتاب نازل کیا یعنی حکمت نازل کیا. یہ بالکل اس لیے کتاب مذکر ہے, کتاب مذکر ہے اور حضرت کتاب راضی ہی حکمہ. تو دونوں فرق ہے گار کے اعتبار سے دیکھا جائے, الکتاب مذکر و حکمہ مانس. اور قاعدہ یہ ہے کہ معطوف اور معطوف علیہ دونوں کے درمیان مطابقت ہونی چاہیے. اگر یہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر ہونا چاہیے, اگر یہ مؤنث ہے تو یہ بھی مؤنث ہونا چاہیے. اور واو یہاں جو ہے یہ مغایرت کے لیے ہے, تفسیر کے لیے نہیں, مغایرت کے لیے. دونوں الگ الگ چیز ہے, کتاب الگ ہے, حکمت الگ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا, مستدرک حاکم کی روایت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر, انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنۃ نبی. لوگو سن لو, میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے. ایک ہے اللہ کی کتاب اور ایک ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. آگے چل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَنْ يَتَفَرَّقَ حَتَّى يَرِدَ عَلِيَ الْحَوْسِ, اور یہ دونوں اس وقت تک جدا نہیں ہوں گے دوسرے سے یہاں تک کہ میرے حوض پر آ جائیں. حوض تک یہ دونوں ساتھ رہیں گے, دونوں الگ الگ چیز. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو داؤد کی روایت, مقدام بن مادی قریب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث ہے, کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ الا یوشک رجلا شعبان علی اریکته یقول علیکم بہذا الکتاب بہذا القرآن فما وجدتم فیہ من حلال فاحلوا وما وجدتم فیہ من حرام فحرموا الا وان لکم لحم الحمار الاہلی الا لا يحل لکم لحم الحمار الاہلی ولا کل ذناب من السبع ولا لقطة معاہد. ابو داؤد کی روایت ہے, کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو سنو اور کان کھول کر سنو, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کتاب بھی ملی ہے اور اسی کے مانند دوسری چیز بھی ملی ہے یعنی حدیث بھی ملی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پیشنگوئی فرمائی, کہا کہ لوگو سنو, ایک وقت آئے گا کہ ایک آدمی مسند پر تکیہ لگائی ہوئے بیٹھا ہوگا, چار پائی پر بیٹھا ہوگا اور لوگوں سے کہتا پھرے گا لوگو تم اس قرآن کو اپنے پر لازم کر لو, اس میں جو تم حلال پاؤ اسے ہی حلال سمجھو اور جو حرام پاؤ اسے ہی حرام سمجھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا, لوگو خبردار ہو جاؤ, سنو, غور سے سنو, لا يحل لكم لحم الحمار الاهلی, سن لو, گھریلو گدھے کا گوشت تمہارے لیے حلال نہیں. ولا كل ذناب من السبع, کچلی والے نوکیلے دانت والے جانور درندے تمہارے لیے حلال نہیں. ولا لقطۃ معاہد, اور گری پڑی چیز لقطہ تمہارے لیے حلال نہیں, یہاں تک کہ اس کا مالک اس سے بے نیاز ہو جائے, اسے اس کی ضرورت نہ ہو. تو اور بات ہے ابو داؤد کی روایت, اس سے پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزیں ملی تھیں, ایک کتاب اور اسی کی مانند دوسری چیز ایک سے زائد اسلاف کا کہنا ہے وہ سنت رسول ہے. تو یہ ہے سنت رسول کی اہمیت. میرے بھائی اور دوست بزرگ, وقت اجازت نہیں دیتا, بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے لوگ کیا کہتے ہیں, خاص کر وہ لوگ جو منکرین ہیں
جو حدیث کا انکار کرتے ہیں ایسے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے لئے قرآن ہی کافی ہے، ہم قرآن کے اندر جو پائیں گے اسے ہی مانیں گے. قرآن ہمارے لئے کافی نہیں ہو سکتا. جب تک سنت رسول کو نہ مانا جائے تب تک قرآن کریم کو ہم نہیں سمجھ سکتے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تربیت حاصل کی ان سے بھی خطائیں ہوئیں قرآن کریم کو سمجھنے میں، ان سے بھی غلطیاں ہوئیں وہ سمجھ نہیں سکے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قَدْ لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُ مِنَ الصَّلَاةِ اِن خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا. یعلا بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا اسی آیت کریمہ کے بارے میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ کے اندر کہہ رہا ہے کہ جب تمہیں خوف ہو تو نماز کم کر لیا کرو، ان تقصر من الصلاة، نماز کم کر لیا کرو. تو آج وَقَدْ أَمِنَ النَّاسِ، آج تو امن ہے، لوگ بالکل مامون ہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں، دشمن کا کوئی خطرہ نہیں، پھر آج ہم کم کر کے نماز کیوں پڑھ رہے ہیں؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا عجبت مما عجبت منه، جس چیز کی پر تجھے تعجب ہوا ہے نا اسی چیز کی پر مجھے بھی تعجب ہوا تھا. فسألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن ذلك، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں پوچھا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا صدقتن تصدق اللہ بها علیکم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو، یہ تمہارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے صدقہ ہے. فاقبلوا صدقتہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صدقے کو تم قبول کرو. صحابی رسول نہیں سمجھ سکے کہ آخر خوف کے عالم میں نماز کم کرنے کا حکم ہے، تو اب مامون ہیں، سب مطمئن ہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں، پھر اب نماز کیوں ہم کم کر رہے ہیں؟ کیوں ہم حالت سفر میں، حالت جنگ میں نماز کم کر کے پڑھتے ہیں؟ صحابی رسول نہیں سمجھ سکے. ایسے کئی مثالیں ہیں. عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ترمذی کی روایت، کہتے ہیں نہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روزے کے بارے میں پوچھا، عن الصوم، روزے کے بارے میں پوچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حَتَّى يَتْبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْتُ الْأَبْيَزُ مِنَ الْخَيْتِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. روزہ رکھتے رہو، کھاتے پیتے رہو، یہاں تک کہ سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے ظاہر نہ ہو جائے. فرما دیا. اب انہوں نے کیا کیا؟ فَأَخَذْتُ عِقَالَيْن، کہتے ہیں کہ میں نے دو رسیاں لے لی، دو رسیاں، احدہما الیبس، ایک سفید رسی لے لی، والآخر الاسود، اور ایک سیاہ رسی لے لی، اور تکیے کے نیچے ہم نے ڈال دیا، اور بار بار ہم دیکھتے رہے، جَعَلْتُ أَنْظُرُ إِلَيْهِمَا، دونوں کی طرف دیکھتے رہے دیکھتے رہے، پتہ ہی نہیں چلا. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا؟ آخر میں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے رسول میں نے ایسا اور ایسا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے. سفیان کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہیں یہ بات یاد نہیں رہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس بات پر ہنسے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے، کہا عدی، اس کا مطلب تمہارا تکیہ بہت بڑا تھا کہ مشرق اور مغرب سما گئے تمہارے تکیے کے اندر؟ کہا سنو، انما ھو اللیل والنہار، کہا کہ سفید دھاگے اور سیاہ دھاگے سے مراد رات اور دن ہے. جب رات آ جائے، سورج غروب ہو جائے، روزہ افطار ہو گیا، اور جب سفید سحر ظاہر ہو جائے تو وہاں سے روزہ رکھنا شروع کیا جائے. تو رات اور دن مراد ہے. عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی آیت کریمہ کو سمجھ نہیں سکے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریح کر دیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت ساری وقت زیادہ ہوں، بہت ساری مثالیں ہیں، بہرحال عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بھی اسی طرح کی بات ملتی ہے. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. اس آیت کریمہ کے اندر ظلم کی بات آئی ہے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول شکا ذالک علی المسلمین،
مسلمانوں پر یہ بہت گراں گزر رہا، سارے کے سارے مسلمان پریشان ایونا لا یظلم نفسا، ہم میں سے کون ایسا آدمی ہے جنہوں نے اپنے نفس کے اوپر ظلم نہ کیا؟ پھر کیا بات ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے اس آیت کریمہ کے اندر جو ظلم ہے اس سے عام ظلم مراد نہیں، انما ذالک، یہ وہ نہیں ہے جو تم نے سمجھا ہے، جو تم نے سمجھا ہے وہ نہیں ہے، انما ہوا شرک، بلکہ یہ شرک مراد ہے۔ الم تسمعوا ما قال لقمان لابنہ، کیا تم نے لقمان کی نصیحت کو نہیں سنا جو اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ تو یہاں ظلم سے مراد شرک ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ حدیث مروی ہے، سمجھ نہیں سکے قرآن کریم کی ظلم کو۔ آج بہت سارے لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے قرآن ہی کافی ہے، ہم اپنے عقل سے جیسے چاہیں گے سمجھیں گے، اسی کا نتیجہ ہے آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں فرقہ بندیاں، ٹولیاں، جماعتیں، گروہ بندیاں، ایک مسلمان کئی جتھوں میں بٹ گئے، ذاتوں میں بٹ گئے، اسی کا نتیجہ ہے جب لوگوں نے اپنی عقلیں لگانا شروع کر دیا۔ کاش سارے کے سارے مسلمانوں کی عقلیں کتاب و سنت کے تابع ہوتی اور کتاب و سنت کے تابع ہو کر قرآن اور حدیث کو سمجھتے تو آج مسلمانوں کے درمیان اختلاف نہیں ہوتا، یہ فرقہ بندیاں نہیں ہوتی، یہ جماعتیں اور گروہ بندیاں نہیں ہوتی، سارے کے سارے مسلمان ایک ہوتے، نیک ہوتے، سچے ہوتے اور اچھے ہوتے۔ مگر لوگ اختیار سمجھنے لگتے ہیں کہ ہمیں اختیار ہے، ہم جیسے چاہیں سمجھیں اور جیسے چاہیں مانا کریں۔ بہت ساری باتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے بار الہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شیدہ اور فیدہ بنا دے۔ مولا کریم ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سینے کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر دے۔ اللہ ہم سب کو شریعت اسلامیہ پر مکمل طور پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تو جب تک ہمیں زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، اور جب تو موت دے الہی ایمان و اسلام کی حالت پر موت دے۔ آمین۔ واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔ وسلم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم، والله يعلم